إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. الحمد لله والله رب السماوات والأرض کے لیے جو خالق کائنات ہے، اور درود سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں وسیل نبی بنا کر بھیجا گیا. گرامی قدر حضرات، اللہ تعالی نے اس بات کا ہم سے مطالبہ کیا ہے کہ اللہ کی ذات اور رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ہمارے دلوں میں سب سے زیادہ محبوب ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قُلْ اِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے کنبہ قبیلے والے اور تمہاری تجارتیں جن کے گھاٹے کا تمہیں خوف لگا رہتا ہے، اور وہ مکانات جو تمہیں محبوب ہیں، یہ سب چیزیں اگر تمہارے نزدیک اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں تو اللہ کے حکم کا انتظار کرو. اور اللہ تعالیٰ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ جن لوگوں کے نزدیک یہ چیزیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو جائیں وہ فاسق ہوتے ہیں، اور دوسری بات جو بتائی گئی ہے اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا ہے. یہ دونوں باتیں بہت اہم ہیں کہ جن کے دل میں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ دنیا کی محبت ہوگی وہ فاسق لوگ ہیں اور اللہ کی ہدایت سے محروم ہیں. اس لیے ایک مومن کا سب سے بڑا فریضہ یہ بنتا ہے، سب سے زیادہ جسے انہیں اسے جس بات کی فکر کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ اس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پیدا ہو جائے، اور یہ ایک مومن سے سب سے بڑا تقاضا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرما دیا کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں کا کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا ہے یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے، اس کی اولاد سے،
اور سارے انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤ. تب تک وہ آدمی کیا ہے؟ مومن نہیں ہوتا جب تک یہ صفت اس کے اندر نہیں پیدا ہوتی. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا النبی اولا بالمومنین من انفسہم، کہ نبی مومنوں کی ذات سے بھی زیادہ ان کے حقدار. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف رکھتے تھے کہ انہوں نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، انت احب الی من کل شیء الا من نفسی، آپ مجھے ساری دنیا میں اپنی جان کو چھوڑ کر سب سے زیادہ محبوب ہیں. میں خالی اپنی جان سے کے بعد جو ہے آپ سے محبت کرتا ہوں. قال حتی اکون احب الیک من نفسی. نہیں عمر، ابھی تم کھوٹے ہو، یہاں تک کہ میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بھی زیادہ محبوب ہو جاؤں تب تک بات بنے گی نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے کو ٹٹولا اور ٹٹول کے فوراً جواب دیا، انت الان انت احب الی من نفسی، کہ اللہ کے نبی حقیقت یہ ہے کہ ابھی تو آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہے. کہا الان یا عمر، کہا کہ اے عمر اب تم حقیقت ایمان کو پا چکے ہو. تو جب تک انسان کی جان، مال، اولاد اور ساری دنیا سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبوب نہ ہو جائیں تب تک آدمی کا ایمان اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول اور معتبر نہیں ہے. اور اس کی نشانی کیا ہے؟ کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، میں جو کرتا ہوں تم کرو، میں جو کہتا ہوں تم کرو، میں جس چیز کی دعوت دیتا ہوں اسی پر اٹل رہو. تو کیا ہوگا؟ تمہاری محبت معتبر قرار پائے گی اور اللہ تم سے محبت کرے گا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، رسول جو کچھ تمہیں دے لے لو اور جن چیزوں سے روک دیں، منع کر دیں، اسے باہر آ جاؤ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ما من شیء یقربکم الی الجنۃ الا قد امرتکم به وما من شیء یقربکم الی النار الا قد نهیتکم عنه وما جاء فی الحدیث، کہ جتنی باتیں تمہیں جنت کے قریب لے جا سکتی ہیں ان سب کا حکم میں نے تم کو دے دیا ہے، اور جتنی باتیں تمہیں جہنم سے دور کر سکتی ہیں ان سب سے میں نے تمہیں روک دیا ہے. کوئی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی کی باقی نہیں چھوڑی. اور اللہ تعالیٰ نے محبت کا ایک پیمانہ بتایا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ احساس فرماتا ہے کل فقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم واموالہم یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا وینصرون اللہ ورسولہ اولئک هم الصادقون. فرمایا کہ مال فے ان فقیر مہاجروں کے لیے ہے جو اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے نکال باہر کیے گئے. اللہ کے لیے انہیں اپنا گھر چھوڑنا پڑا، اپنی دولت اور اپنا مال چھوڑنا پڑا، اور یہ اللہ کی رضامندی کی تلاش میں رہتے ہیں. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ کی مہربانیوں اور رضامندیوں کی تلاش میں رہتے ہیں. اور ان کا نمایاں وصف کیا ہے؟ ینصرون اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں. اولئک هم الصادقون، یہی سچے لوگ. تو محبت کی سچائی کو جانچنے کا پیمانہ کیا ہے؟ کہ آدمی اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرے. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کئی جگہ پر ان تنصر اللہ ینصرکم، کہ اگر اللہ کی تم مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا.
اللہ سے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اے ایمان والو اللہ کے مددگار بن جاؤ. اور بندہ اللہ کا مددگار کیسے بنے گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد کانا لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، کہ جو اللہ کا اور یوم آخرت کا امیدوار ہے اس کے لیے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. اور یہ بات جنگ کے موقع پہ کہی گئی، وہ بھی جنگ ایسی تھی کہ سارے عرب کے لوگ اور پوری طاقت اور انرجی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کو مٹانے کے لیے آئی ہوئی تھی. اس موقع پہ اللہ نے کہا یہ نبی تمہارے لیے آئیڈیل ہے، نمونہ ہے. جس طرح یہ نبی صبر کر رہے ہیں، جس طرح اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں، جیسی فرما برداری کر رہے ہیں، جیسا ایثار، جیسی قربانی ان کی زندگی میں ہے، ایسے ہی تم بھی اپنی زندگی میں داخل کرو یہ باتیں، تو جا کے جو ہے یہ مانا جائے گا کہ تم واقعی اللہ کے اور یوم آخرت کے امیدوار ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، جو عقیدہ رسول کا ہے وہی عقیدہ اپناؤ، جو اعمال صالحہ رسول انجام دیتے ہیں وہی اعمال صالحہ انجام دو، آپ کی عبادتیں جیسی ہیں ویسی عبادتیں کرو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. لتاخذوا عنی مناسککم، اپنے حج کے طور طریقے مجھ سے سیکھ لو. ساری عبادتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سکھائی. اور پھر اس کے بعد آپ نے صحابہ کو یہ تعلیم دی کہ میں یعشق منکم بعدی فسیرا اختلافا کثیرا، کہ میرے بعد جو زندہ رہے گا اس کے سامنے بہت سارے اختلافات آئیں گے. ان اختلافات میں کرنا کیا ہے؟ فرمایا کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفائے الراشدین المہدیین تمسکوا بها وعضوا علیہا بالنواجذ وإیاکم محدثات الامور فإن کل محدثة بدعہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرے بعد جو زندہ رہے گا بہت سے اختلافات دیکھے گا، تو ایسے موقع پر تم لوگ میری سنت کو تھام لیں اور خلفائے راشدین کے طریقے کو اپنا لینا، مضبوطی کے ساتھ اس کو پکڑ لینا، دانتوں سے مضبوط پکڑ لینا. اور پھر میں خبردار دین میں نئی باتیں پیدا کرنے سے بچنا، اس لیے کہ ہر نئی بات گمراہی، کوئی بھی نئی بات دین کے نام پہ نکالی جائے وہ گمراہی ہے. کوئی عقیدہ نکالے، کوئی نماز نکالے، کوئی دعا نکالے، کوئی تلاوت نکالے، کوئی بھی کام دین کے نام پہ جو اللہ کے رسول نے نہیں کیا، صحابہ نے نہیں کیا، خلفائے راشدین نے نہیں کیا، یہ ساری نئی باتیں کیا ہیں؟ بدعت ہیں، گمراہی ہیں. چاہے وہ کتنی بھی بھلی لگتی ہو، نیک لگتی ہو. اور اصل امتحان یہ ہے کہ آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان کی قربانی دے، مال کی قربانی دے، یہی محبت کے تقاضے، اور اپنی خواہشات کی قربانی دے. آج آپ بتائیے کہ محبت کا معیار یہ رہ گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سال بھر میں ایک دن خاص کر کے یاد کر لیا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بڑا دھوم دھڑکا ہوتا ہے، اور ایک ہی دن میں مسلمان یہ چاہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساری محبت کا اظہار کر دیا جائے. لیکن آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طور طریقہ، آپ نے کوئی بات اپنی امت سے چھپائی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی علیہ واحدتن صلی اللہ بہا علیہ عشرن، اور اللہ نے بھی قرآن پاک میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ اے ایمان والو نبی پر صلاۃ و سلام بھیجو.
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ جو مجھ پر ایک بار ضرور بھیجے گا اس پہ اللہ تعالیٰ 10 بار رحمتیں نازل فرمائے گا. اور فرمایا کہ جہاں کہیں رہو مجھ پہ ضرور پڑھتے رہا کرو, اس لیے کہ ضرور تمہارا میرے پاس پہنچایا جاتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صاف فرمائی کہ اگر میری محبت تمام لوگوں پہ مقدم نہیں ہوگی تو آدمی مومن نہیں ہوگا. لیکن یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, انہوں نے دیکھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ نے مجمعی سفر میں ہے, جا رہے ہیں, زور زور سے اللہ اکبر کہتے, نعرے تکبیر لگاتے, تو اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, انکم لا تدعون اسم ولا غائبہ, اربعوا علی انفسکم, شانتی رکھو, اپنے نفس کے ساتھ پرسکون رہو, تم کسی بہرے کو یا گونگے کو نہیں پکار رہے ہو. کتنا جور جور سے انرجی لگا کے چلا رہے ہو اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ دیکھیں تعلیم, صحابہ کو آپ نے روک دیا, حالانکہ صحابہ کیا کر رہے تھے, نعرے تکبیر لگا رہے, اللہ اکبر بلند کر رہے تھے. ایسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ گھر سے نکلتا ہے نماز کے لیے وضو کر کے, وہ نماز میں ہو جاتا ہے تو خبردار بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے ایسے تیزی سے سانس پھولنے لگے ایسے مت آؤ. علیکم بالسکینت والوقار, سکون کے ساتھ وقار کے ساتھ نماز کے لیے آؤ. اب دیکھ رہے ہر بات میں وقار کی, سکون کی, اور باعزت طریقے پر رہنے کی تعلیم دی گئی. شور شرابہ اور جذبات کا اندھا اظہار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے اس بات کو ہرگز پسند نہیں کیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو کبھی پسند نہیں فرماتے تھے کہ آپ کو دیکھ کے صحابہ کھڑے ہو جائیں. صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے زیادہ محبوب ہمیں کوئی نہیں تھا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر ہم لوگ کھڑے نہیں ہوتے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ناپسند تھی. زندگی میں آپ جس بات کو ناپسند کرتے تھے, اگر آپ کی وفات کے بعد امت وہی کام کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم پہ, تو یہ رسول کی گستاخی ہے کہ نہیں, یہ گستاخی رسول ہے کہ نہیں ہے کہ جس بات سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روک رہے ہیں اپنی موجودگی میں, اس بات کو امت آپ کی وفات کے بعد آپ کی تعظیم کے نام پہ کرے. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تقوموا کما تقوموا العاجموا یعظم بعضہ بعضا, کہ ایک دوسرے کی تعظیم کے لیے کھڑے نہ ہوا کرو, جیسے عجمی لوگ ایک دوسرے کے لیے کھڑے ہو کر ان کو ریسپیکٹ دیتے. ایسی بہت ساری تعلیمات ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, لیکن ان تعلیمات کو آج مسلمانوں نے پسے پشت ڈال دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آج مسلمانوں نے بھلا دی. ایک آدمی آیا, اس نے کہا یا محمد یا سیدنا و ابن سیدنا و خیرنا و ابن خیرنا, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے ہمارے سردار, اے ہمارے سردار کے بیٹے, اے ہم میں سب سے اچھے انسان, اور اے ہم میں سب سے اچھے انسان کے بیٹے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ قولوا بقولکم لا یستہوینکم الشیطان, یا فرمایا علیکم بتقواکم لا یستجلینکم الشیطان, انما انا عبد اللہ ما احب ان ترفعونی فوق منزلتی التی انزلنیہا اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو فرمایا دیکھو بھائی, جو اپنی بات تم کہتے ہو سمپل انداز میں وہ بات کہو, اور یہ جو تم نے انداز اختیار کیا ہے خبردار,
شیطان تمہیں بہکا نہ دے. اے لوگوں اپنا تقوی اختیار کرو. مجھے یہ بات ہرگز گوارا نہیں ہے, پسند نہیں ہے کہ کوئی آدمی مجھے اپنے اس درجے سے بڑھائے جس درجے پہ اللہ نے مجھے رکھا ہے. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا تترونی کما اترت النصارى عیسی ابن مریم انما انا عبد اللہ فقولوا عبد اللہ ورسولہ. کہ دیکھو مجھے ایسے حد سے آگے نہ بڑھانا جیسے نصارا نے عیسائی ابن مریم کو بڑھا دیا. میں اللہ کا بندہ ہوں, میرے بارے میں اگر تمہیں کچھ کہنا ہے تو کہو اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول, بس یہ میرے لیے کافی ہے. سیدنا و خیرنا یہ سب جو القاب و آداب ہیں یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے. لمبے چوڑے القاب و آداب لے آؤ, یا رسول اللہ کہہ لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کو یہ تعلیم دی گئی تو سادگی کے ساتھ رہیں, عجمیوں کی طرح خالی بھاری بھرکم الفاظ سے دین کی ظاہر داری سامنے نہ لائیں. کہ محبت اور تعظیم کے الفاظ تو بڑے امتحان بڑے استعمال کریں اور جب امتحان کا وقت آئے تو پیچھے ہٹ جائیں. یہود و نصارہ بڑا گلو کرتے, اپنے نبی کو اللہ کے درجے تک پہنچا لیتے ہیں, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام زندہ تھے تو موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا تھا اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون, کہ موسیٰ ہم تمہاری بات مان کے اس قوم سے لڑنے نہیں جائیں. اگر تمہیں لڑائی کرنا ہے تو اپنے اللہ کو لے کے جاؤ, لڑو پھرو. ہم اتنی مہربانی کر سکتے ہیں کہ تمہارے یہاں بیٹھے ہوئے تمہارا انتظار کریں گے. اب دیکھ لو زبانی بڑے لمبے چوڑے دعوے ہیں, اللہ کا بیٹا تک بنایا جاتا ہے اور بڑی بڑی باتیں کی جاتی ہے, لیکن نبی کی بات بھی مانتے نہیں سامنے. لیکن صحابہ کا کیا حال تھا, تو نے مبالغے نہیں کیے, نبی کی شان میں زمین و آسمان کے قرابے نہیں ملائے. سادگی کے ساتھ نبی کو مخاطب کیا, ادب کے ساتھ نبی کے دربار میں بیٹھے, اور جب موقع آیا تو کہا ہم قوم موسیٰ کی طرح آپ کو جواب نہیں دیں گے, ہم آپ کے آگے بھی لڑیں گے, آپ کے پیچھے بھی لڑیں گے, آپ کے دائیں بھی لڑیں گے, آپ کے بائیں بھی لڑیں گے. اور صحابہ نے یہ کر کے دکھایا کہ لوگوں کے ہاتھ چل ہو گئے, جانیں قربان ہو گئی. ایک ایک آدمی نبی کے آگے آ کے دفاع میں لڑتا رہا اور اپنی گردن کٹاتا رہا اور خوشی کا اظہار کرتا رہا کہ آج ہم اپنے نبی میں نشاور ہو رہے ہیں. محبت کی یہی تو نشانیاں. اللہ کے نبی نے ایک بار حکم دے دیا کہ اپنی داڑھیاں بڑھاؤ, سارے صحابہ کی داڑھیاں بڑھ گئی. نبی نے کہا موچھیں کٹاؤ, صحابہ نے موچھیں کٹا لی. نبی نے کہا تخلے کے اوپر کپڑا پہنو, صحابہ نے کبھی تخلے کے نیچے کپڑا نہیں پہنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قبروں کی تعظیم مت کرو, قبروں میں چڑھاوے نہ چڑھاؤ. صحابہ نے کسی قبر پہ پھول نہیں چڑھایا, کسی بھی قبر پہ چراغا نہیں کیا. یہ ہے محبت, یہ ہے تعلیم. اللہ کے نبی نے جیسے شادیاں کی صحابہ نے ویسی شادیاں, اللہ کے نبی نے جیسے گھر بنائے اپنے صحابہ نے ویسے گھر بنایا, اللہ کے نبی نے جیسے قربانیوں کا سبق دیا انہوں نے قربانیاں دی. اور آج محبت کے دعوے بڑے بڑے ہیں لیکن کوئی آدمی اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ نبی نے اپنی زندگی گزارنے کا جو حکم دیا ہے زندگی میں ان باتوں کو داخل کیا جائے. آج افسوس کی بات یہ ہے کہ آج پوری ملت اسلامیہ لاکھوں کروڑوں لوگ اس میں فقیر ہیں, غریب ہیں, محتاج ہیں, ایک روز کی روٹی نہیں مل رہی ہے. نبی کے صحابہ نے تو نبی کی محبت کا یہ ثبوت دیا کہ اپنے بیٹوں کو بھوکا سلا دیا, اپنی بیوی کو بھوکا سلا دیا, خود بھوکے سو گئے
اور نبی کے مہمان کا پیٹ بھر دیا. اور اللہ قرآن سے آیت نازل فرماتا ہے کہ جو سرون آیا انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, کہ اپنی جان پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں چاہے وہ بھوکے ہوں چاہے پریشان ہوں. لیکن آج ایک ایک آدمی کے دسترخوان پہ دس دس کھانے ہوتے ہیں, اس کی شادی بیاہ میں لاکھوں کروڑوں کی فضول خرچیاں ہوتی ہیں, اور آج دیکھو کہ نبی کی محبت کے نام پہ کتنے کمکمے جلائے جائیں گے, کتنی جھنڈیاں نکالی جائیں گی, کتنی گاڑیاں نکلیں گی, کتنے باجے بجائے جائیں گے, کتنی آتش بازی ہوگی اور کتنی دیگیں پکائی جائیں گی, اور ایک دن میں لاکھوں کروڑوں روپے امت خرچ کر دے گی نبی کی محبت کے نام, جبکہ کتنے یتیم تڑپ رہے ہیں, کتنی بیوائیں رو رہی ہیں, امت میں کتنی بڑی تعداد جاہلوں کی ہے, ان پڑھوں کی ہے, مریضوں کی ہے, بیماروں کی ہے, پریشان حالوں کی ہے. کیا نبی کا معاشرہ ایسا ہی تھا کہ ایک آدمی بیماری سے تڑپتا رہے, ایک آدمی بھوک سے پریشان رہے, ایک آدمی کو ایک عورت پر دوپٹہ نصیب نہ ہو اور لوگ اپنے پیٹ بھر کے کھانے کھاتے رہے, جشن مناتے رہے, خوشیاں مناتے رہے, تفریحیں ہوتی رہی. کوئی ایک تو مثال بتاؤ کیسے امتی ہو نبی کی. نبی تو اپنی امت کی تکلیف دے کے تڑپ جاتے تھے, صحابہ تڑپ جاتے تھے. یہی تو اسوا ہے, یہی تو نمونہ ہے نبی کا. اللہ کے نبی فرمایا انا و کافر الیتیم فی الجنت ہکذا, میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا جنت میں ایسا ہوگا. کتنے یتیموں کے آنسو ہم نے اپنی زندگی میں پوچھے. اور دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کبھی سنی؟ آج کتنی سنتیں مٹ رہی ہیں, آج عقیدے میں, اخلاق میں, عمل میں کتنی جہالتیں پیدا ہو رہی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی کہ نزل اللہ عمران سمع منا شیئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ او عام سامع. اللہ اسے خوش و خرم رکھے, ترو تازہ رکھے, شاداب رکھے, جس نے میری کوئی بات سنی اور اسے ویسے ہی پہنچا دیا. اس لیے کہ بہت سے ایسے لوگ جن کے پاس باتیں پہنچائی جاتی ہیں وہ سننے والوں سے زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں. آج دیکھیے کہ آج نبی کی سنتیں کتنی پھیلائی جا رہی ہیں, نبی کی باتیں کہاں تک لوگ ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, اس کی دعوت دے رہے ہیں. نبی نے اپنے معاشرے سے آپ غور فرمائیے کہ کس طرح برائیوں کا خاتمہ کیا, بے حیائیوں کو آپ نے مٹایا, اور اللہ نے حکم دیا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین ان یدنین علیہن من جلابیبہن, کہ نبی آپ اپنی بیویوں کو, اپنی بیٹیوں کو اور مسلمان عورتوں کو حکم دے دیں تو گھروں سے باہر نکلے تو چادر ڈال دیا کریں. آج چادریں پھینک دی گئی, حجاب اتار دیے گئے, اور مسلم معاشرے میں عورتیں باقاعدہ بے باکانہ بے حجاب اور بے حیائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے باہر آتی ہیں. کتنے لوگ ہیں جو اس کے لیے تڑپتے ہیں کہ نبی کی امت میں بے حیائی فروغ پا رہی ہے, بے غیرتی پیدا ہو رہی ہے, جس سے پوری امت پہ اللہ کا عذاب آنے والا ہے, پوری امت گرفت میں آنے والی ہے اگر اس سے روکنے والے نہیں ہوئے. اور آج ہمارا نوجوان طبقہ کہاں جا رہا ہے, یہ ہمارے لیے لمحے فکریہ نہیں ہے کیا؟ اتنا مرعوب, دین سے اتنا غافل کہ نبی کی معمولی سنتیں تو بہت دور کی بات ہے, جو اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے وہ اسے نہیں معلوم. آج ایک مسلمان آسانی کے ساتھ ناریل پھوڑ دیتا ہے, جاتا ہے بھومی پوجن ہو رہا ہے, دکان کا افتتاح ہو رہا ہے, کھڑا ہو گیا, اس کے ہاتھ میں ناریل پکڑا دیا گیا, آرام سے پھوڑ دیتا ہے, تو کوئی حج محسوس نہیں ہوتا. آج اچھے خاصے پڑھے لکھے لڑکے
آپ دیکھ رہے ہو کہ بے حیائی اور فساد کتنا بڑھ گیا ہے, اور اس کے لیے تو پوری شیطانی مشنری لگی ہوئی ہے کہ مسلمانوں کے دلوں سے ان کے دین کو نکال دیا جائے, ان کے دماغ سے ان کے دین کو نکال دیا جائے. آج ایک اچھا پڑھا لکھا لڑکا, پڑھی لکھی لڑکی, وہ جاتے ہیں آزادانہ میڈیا ڈسکس میں, آپ دیکھتے ہو کیا نام ہے بھائی, میرا نام فلاں خان ہے, میں فلاں انصاری ہوں, میں فلاں شیخ ہوں, اور اپنی بات شروع کرتا ہے تو کہتا ہے نمسکار. یہ کون سا کلچر ہے, یہ کون سی تہذیب ہے؟ آج آدمی آرام سے بڑھتا ہے, بھارت بھاگ کے بٹھاتا, بھارت میں ہی تقدیر بنانے والا ہے. ان سب باتوں کو جو عقیدے کو ختم کر دینے والی, مٹا دینے والی ہے, اور آدمی آرام سے ہیپی دیوالی بولتا ہے, ہیپی دشہرا بولتا ہے, ان کو تحفے دیتا ہے, ان کی عبادتوں کے موقع پر, ان کے تہواروں کے موقع پر, یہ سب باتیں کیا ہے؟ دین کو, ایمان کو, عقیدے کو ختم کر دینے والی. آپ نے کہا کہ ہیپی دیوالی, یہ دیوالی کی مناسبت کیا ہے؟ کوئی دیوی, کوئی دیوتا, کوئی پوجا, کوئی تہوار, یہی تو ہے. اللہ تعالیٰ نے آخری حد بتائی ہے کہ لکم دینکم ولی دین, تم اپنے دین پہ رہو, ہم اپنے دین پہ رہیں گے, یہ آخری اسٹیج ہے. ورنہ تو یہ ہے کہ تم سب دین توحید قبول کر لو, لیکن اگر اتنی بات نہیں پہنچ سکتی, اتنی زیادہ جرات نہیں جمع ہو سکتی, تو آخری اسٹیج یہ ہے کہ لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین ہے, ہمارے لیے ہمارا دین ہے. لیکن آج تو ہمارا مسلمان کہتا ہے نہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. وہ کہتا ہے اگر ہم مندر میں چلے جائیں اور مورتی پہ مالا چڑھا دیں تو ہمارے دین میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. تو ایسا دین اللہ تعالیٰ کے یہاں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. یا ادھر ہو جاؤ یا ادھر ہو جاؤ. تم یہ کہو کہ میں چلک بھی لگاؤں گا, کڑے بھی پہنوں گا, دھاگے بھی لٹکاؤں گا, اور پکا مسلمان رہوں گا, تو اللہ کے نبی نے ریجیکٹ کر دیا اس اسلام کو. ناٹ ایکسیپٹیبل. من علق تمیما فقد اشرك. اللہ کے نبی فرمایا جو بھی دھاگا, چھلا, کڑا, جو بھی کوئی تعویذ لٹکائے اس نے شرک کیا. یہ شرک ہے, یہ کفر ہے, جو آج مسلمان انتہائی آسانی کے ساتھ کر رہا ہے. اور آج دیکھ لیجئے کہ نتیجہ کیا ہے ہماری آزادی کا. آج مسلمان لڑکیاں آرام کے ساتھ غیر مسلم لڑکوں سے شادی کر رہی ہیں, اور منظم پلاننگ کے تحت ان کے ہاں سے یہ کام کرایا جا رہا ہے کہ مسلم لڑکی سے عشق کرو, اس کو شادی کا جھانسہ دو, اور اس کے بعد اس کو چھوڑ دو. کثرت کے ساتھ کالجوں کے ذریعہ, اسکول کالجوں کے ذریعہ, یونیورسٹیوں کے ذریعہ, اور عام گلی محلوں میں بھی یہ کام ہو رہا ہے. اس لیے کہ ہمیں اس بات کی فکر نہیں رہتی کہ ہماری لڑکی کہاں جا رہی ہے, ہمارا بچہ کیا کر رہا ہے, کس سے اس کے تعلقات ہیں, کون اس کے دوست ہیں. آزادی ہے, ہر آدمی آزاد ہے, عقیدے میں آزاد ہے, اخلاق میں آزاد ہے, عمل میں آزاد ہے, اور اللہ اس کے رسول سے پوری طرح بیدار اور برگشتہ ہے. تو انجام کیا ہوگا؟ انجام یہی نہیں ہوگا کہ اللہ ناراض ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں روک لے گا. میرے بھائیوں, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی کی سچی محبت یہ ہے کہ آدمی نبی کا طریقہ اپنائے, نبی کے دین پہ چلے, نبی جیسا اخلاق اپنائے, نبی جیسے اعمال انجام دے, ورنہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری کوئی قدر و قیمت نہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دین میں نئی باتیں نکالنے سے بچو, کسی چیز میں نئی بات مت نکالو. آپ دیکھ رہے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم, دارمی شریف کی روایت ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ لوگ آئے اور کہا مسجد میں ایک بڑا غلط کام ہو رہا ہے.
گئے مسجد میں، کیا غلط کام ہو رہا تھا، کون سا منکر ہو رہا تھا، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں حلقہ لگائے ہوئے، سب کے آگے کنکڑیاں رکھی ہوئی ہیں، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود پہنچ جاتے، کہتے کیا کر رہے ہو بھائی، کہا ان کنکڑیوں پہ ہم سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر گر رہے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ اپنے گناہوں کو گنو، میں تمہیں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ تمہاری نیکیاں ضائع نہیں جائیں. ابھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے بھی بوسیدہ نہیں ہوئے، ابھی تو آپ کے برتن بھی نہیں ٹوٹے، اور ابھی صحابہ بھی زندہ ہیں، اور اتنی جلدی تم گمراہ ہو گئے؟ تم اپنے آپ کو صحابہ سے زیادہ ہدایت پہ سمجھتے ہو؟ یہ معیار ہے کہ صحابہ سے زیادہ ہدایت پہ کوئی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سب سے زیادہ ہدایت پر تھے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا گمراہی کا دروازہ کھول دے، تسبیح پڑھنا، الحمدللہ پڑھنا، لا الہ الا اللہ پڑھنا، جب اس سے گمراہی کا دروازہ کھل جاتا ہے تو کوئی آدمی بزرگوں کی پوجا کرے گا، کوئی آدمی اللہ کے سوا دوسروں کو مشکل کشا حاجت روا بتائے گا، اور یہ کہے گا کہ اللہ کے پردے میں وہ حضرت کے سوا کیا ہے، جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ بتائیے کہ دین اور ایمان کہاں باقی رہے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو ایک آدمی آیا اور اس نے کہا ماشاء اللہ و شیتا، کہ جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں. تو آپ نے کیا فرمایا، اجعلتنی للہ ندا، تو نے مجھے اللہ کا ساتھی بنا دیا، اللہ کا پارٹنر بنا دیا. خود ماشاء اللہ وحدہ، کہہ کے تنہا جو اللہ چاہے. آپ دیکھے اللہ کے نبی نے اس بات کو بھی گوارا نہیں کیا کہ کوئی آدمی یہ کہے کہ جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں. حالانکہ اس وقت آپ خاتمے وقت تھے اور بہت ساری چیزیں آپ کے ہاتھ میں تھیں، لیکن آپ نے اس جملے کو گوارا نہیں کیا، رد کر دیا، اسے شرک بتایا. وہ آج بڑی بڑی باتیں جو کی جاتی ہیں اور نبی کی محبت کے نام پہ جو بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں، اللہ کے بندوں سوچو تو صحیح کہ امت کہاں کھڑی ہے اور کس کس طرح کی ایجادات اس دین میں داخل ہو گئی. آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئے تو انہیں پتہ ہی چلے گا کہ مسلمان کدھر ہے، اور کیا وہ یہی دین ہے جو میں نے مدینے میں پیش کیا تھا، جو میں نے ابو بکر کو سکھایا تھا، جو عمر کو سکھایا تھا؟ ایمان، آج مسلمان کو اس بات کا یقین ہی نہیں ہے کہ قرآن میں اس کی نجات ہے، حدیث میں اس کی نجات ہے. ایمان کی بلندی کتنی بڑی چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار اپنے صحابہ کو ایک واقعہ سنایا، کہا کہ ایک چرواہا اپنی بکریوں کو چرا رہا تھا کہ بھیڑیا آیا اور ایک بکری لے کے بھاگا، چرواہے نے اس کا پیچھا کیا اور بکری چھین لی. تو بھیڑیا بولنے لگا، اپنی زبان سے بولنے لگا بھیڑیا کہ آج تو تُو نے میرا نوالا میرے منہ سے چھین لیا، لیکن جب درندوں کا دن آئے گا اور میں ہی چرواہا ہوں گا بکریوں کا، اس کے سوا کوئی نہیں ہوگا، تم کیا کرو گے؟ اور فرمایا کہ ایک بیل یا گائے پہ ایک آدمی سامان لادے ہوئے لے جا رہا، تو بیل بولنے لگا کہ میں اس کام کے لیے نہیں ہوں، بوجھ ڈھونے کے لیے مجھے نہیں پیدا کیا گیا، میں کھیتی باڑی کے لیے پیدا کیا گیا ہوں، ہل جوتنے کے لیے، پانی کی سینچائی کرنے کے لیے پیدا کیا گیا ہوں. تو انہوں نے کہا سبحان اللہ، بھیڑیا بولتا ہے، بیل بولتا ہے. اللہ کے نبی فرمایا کہ ہاں اس پہ میرا بھی ایمان ہے، ابو بکر کا ایمان ہے، عمر کا ایمان، اور ابو بکر عمر ادھر نہیں تھے. اللہ کے نبی نے ضمانت دی کہ جس بات کو میں مانتا ہوں اس کو ابو بکر بھی مانتے ہیں، عمر بھی مانتے ہیں. آپ سوچیں تو صحیح کہ آج امت کتنے دھوم دھڑکے سے تیاری کر رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منائے گی،
और उसके लिए लाखों करोड़ों रुपए पूरी दुनिया में मुसलमानों के खर्च किए जाते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे और दो दो बेटियों के शौहर उनके हुए, हजरत अली रजी अल्लाह तआला जो उनके शहजाद भाई भी थे दामाद भी थे, और हजरत हसन रजी अल्लाह तआला जो उनके नवासे थे, हजरत हुसैन जो उनके नवासे थे। इन सब लोगों ने कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीराज मनाई? या आपने कभी कहा कि जैसे आपने फरमाया था कि मुझ पर दरूद भेजो, जैसे आपने फरमाया मुझसे मोहब्बत करो, कभी आपने उम्मत को ये बताया कि मेरी मीराज किया करो, मेरे नाम पे जश्न मनाया करो? जब सारे सहाबा ने ये काम नहीं किया, ये काम किसने किया? चौथी सदी हिजरी में मजूसियों के खानदान से ताल्लुक रखने वाले जिन्होंने झूठे तौर पर दावा किया कि हम अलवी फातिमी हैं, ऐसे बादशाहों ने जो इस्लाम को मिटा देना चाहते थे, जो मुल्हिद थे, जो जिंदीक थे, उन्होंने मिस्र में जब हुकूमत पाई उस चौथी सदी में पांच मीलादें ईजाद की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलाद, हजरत अली की मीलाद, हजरत फातिमा की मीलाद, हजरत हसन हुसैन की मीलाद और अपनी मीलाद, पांच मीलादें ईजाद की। और मकसद क्या था? मकसद यह था कि लोगों को ढोल ताशे गाने और मनोरंजन में लगा दिया जाए और अपनी जो इस्लाम मुखालिफ सरगर्मियां हैं उनसे लोगों को जोड़ दिया जाए। जिसका नतीजा आपको क्या हुआ कि बैतुल मुकद्दस मुसलमानों के हाथ से चला गया। उसी दौर में शाम के कई इलाके ईसाइयों ने मुसलमानों से छीन लिए। उसमें अल्लाह रहम फरमाए, नूरुद्दीन जंगी पैदा हुआ, सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा हुए, जिन्होंने दोबारा बैतुल मुकद्दस को वापस लिया और इन जिंदीकों से मुसलमानों को छुटकारा दिलाया। जब भी मुसलमानों के अंदर शिर्क बिदात और खुराफात पैदा हुए, हालात ऐसे बिगड़ गए, और जब भी तौहीद आई, इत्तबाए किताब और सुन्नत का जज्बा पैदा हुआ, बिदातों का खात्मा हुआ, अल्लाह की रहमत आई, अल्लाह की मदद आई, उम्मत कामयाबी से हमकिनार हुई, तो इन लोगों ने, आपको एक बार बता दूं, बड़ा जब मिस्र में नेपोलियन ने हमला किया और मिस्र पे कब्जा कर लिया तो सारे जश्न और सब कुछ बंद हो गया, जलसे जुलूस पे पाबंदी लग गई। लेकिन जब मीलाद का मौका आया तो नेपोलियन ने कहा कि ये इलाके के लोग मीलाद की तैयारी क्यों नहीं कर रहे? कहा कि कहां तैयारी करें, सब पाबंदी है, दूसरे पैसे की भी कमी है। तो नेपोलियन ने अपनी तरफ से बजट निकाल के दिया, कहा पैसे बांटो और इन लोगों को बोलो मीलाद मनाए। क्यों? मीलाद में गाना होगा, बजाना होगा, मर्द औरत एक साथ निकलेंगे, हंगामा होगा, मनोरंजन होगा, और यही तो मकसद है कि लोग अल्लाह के नबी की सुन्नत छोड़ के बिदातों पे आ जाएं, खुराफात पे आ जाएं। आपको बताऊं कि इराक में मातमी जुलूस निकालने के लिए अंग्रेज लोग पैसे देते थे बाकायदा, और उसकी फोटो निकालते थे और लंदन की पार्लियामेंट में जाके दिखाते थे कि देखो ये मुसलमान लोग हैं, इनको अगर छोड़ दोगे तो क्या ये अपनी हुकूमत खुद संभालने के लायक हैं? इनको कंट्रोल करना जरूरी है। जो अपने को मार मार के लहूलुहान कर लेते हैं, अपना खून निकाल लेते हैं, वो तो कितने वहशी हैं, कितने जालिम, आप सोचो। ये ले जाके अपनी पार्लियामेंट में दिखाते थे। आज यही सूरत हाल है मेरे भाई कि हर तरफ खुराफात, बिदअतें, शिर्कियात हैं। अल्लाह ताला से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें दीन तौहीद की हकीकत को समझने की तौफीक अता फरमाए। जब तक हम दुनिया में जिए ईमान पे, तकवा पे, अल्लाह से रसूल की मोहब्बत पर जिए, जो हमारा खात्मा होती ईमान पे खात्मा हो। अकुल कौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइर मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्ब। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم حضرات، دو باتیں بہت اہم، وہ یہ ہے کہ ابھی ایک عرصے کے بعد بابری مسجد اور رام جنم بھومی جس کو کہتے ہیں لوگ، اس کے متعلق فیصلہ آنے والا ہے. آپ جانتے ہیں کہ مسلمان کا طرح امتیاز ہمیشہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ صبر سے، برداشت سے اور سوجھ بوجھ سے اور حکمت عملی سے کام لیتا ہے، حالات کا صحیح تجزیہ کرتا ہے. تو میری یہ اپیل ہے کہ فیصلہ چاہے جو بھی آئے، جو فیصلہ متوقع ہے وہ آئے تو الحمدللہ، اگر توقع کے خلاف بھی فیصلہ آئے تو مسلمانوں کو بے صبری کا یا اشتعال انگیزی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے، بہت ہی صبر کے ساتھ اس فیصلے کا استقبال کرنا چاہیے. اور ہمارے علماء اور ہمارے قائدین ملت جو رہنمائی کریں، اس کے مطابق ہمیں عمل کرنا چاہیے. اور کسی بھی طریقے سے ہنگامہ خیزی یا کوئی بھی آدمی جو ورغلانے کی کوشش کرے، اشتعال دلانے کی کوشش کرے، اس کے جھانسے میں نہیں آنا چاہیے. یہ گرمی کا موقع نہیں ہے، امت بہت کچھ گنوا چکی ہے، اب اس کو بہت سوجھ بوجھ کے ساتھ قدم اٹھانے کی ضرورت ہے. تو اس لیے میری اپیل ہے سب لوگوں سے، اور اس پیغام کو ہمیشہ عام ہونا چاہیے کہ امن و امان کے جو تقاضے ہیں ان کو بحال رکھا جائے، اور جو لوگ لا اینڈ آرڈر کے ذمہ دار ہیں ان کو بھی چاہیے کہ پوری ذمہ داری کے ساتھ انصاف کے تقاضوں کو پورا کریں اور امن کے تقاضوں کو پورا کریں. بس یہ باتیں کہنی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہم صل علی اسلام المسلمین وحضر الکفرۃ والمشرکین، اللہم دمر دیارہم ومزق جماہم وخرب بنیانہم وانذر بہم بأسک الذی لا تعود من القوم المجرمین. عباد اللہ رحمکم اللہ، قوموا الی صلاتکم.